अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहर से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। आज 12 नवंबर है, मंगल का दिन है, जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सुबह के 4:10 हो चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी खबर, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब से मुलाकात करना रहनुमाओं का जुर्म बन गया। उन्हें हिरासत में ले लिया गया, अडियाला जेल के बाहर से हिरासत में लिया गया। दफा 144 की खिलाफ वर्जी का इल्जाम है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल, $1 मिलियन क्वेश्चन, इमरान खान आज ऐसा क्या करने वाले थे कि इन रहनुमाओं को हिरासत में लिया गया? इससे पहले भी हमने देखा कि ये रहनुमा इसी तरह शेड्यूल्ड मीटिंग्स में मुलाकात करने के लिए अडियाला जेल पहुंचते थे, मुलाकात नहीं हो पाती थी, वापस आ जाते थे, दरख्वास्त दायर होती थी तौहीन अदालत की और फिर मुलाकात का उनको मौका मिल जाया करता था। लेकिन आज ऐसा क्या हुआ है कि इमरान खान से इन रहनुमाओं की मुलाकात नहीं हुई? अब पाकिस्तान में क्या बर्दाश्त का मादा बिल्कुल खत्म होता जा रहा है? यानी वो अपोजिशन ही नहीं चाही जा रही हुकूमत की जानिब से, सरकार की जानिब से, कि कौमी असम्बली के जो अपोजिशन लीडर थे उन्हें हिरासत में लिया गया, जो सेनेट के अपोजिशन लीडर हैं उन्हें हिरासत में लिया गया, पंजाब असेंबली के अपोजिशन लीडर हैं उन्हें हिरासत में लिया गया। और हालात ये हैं कि बर्दाश्त तकरीबन खत्म होती जा रही है दोनों तरफ से। और फिर इस मामले के ऊपर एक और चीज भी है कि अली अमीन गंडापुर साहब ने थोड़ी देर पहले कहा है कि वो इस गिरफ्तारी की मजम्मत करते हैं। साथ साथ उन्होंने जो कॉल देनी है उसका भी ऐलान कर दिया है कि नवंबर के अंदर अंदर धरने या एहतजाज की कॉल दी जाएगी। अब इसमें से क्या निकलता है वो सब अपनी जगह के ऊपर है। मैं लेकिन आपको एक इंसाइडर दूंगा कि आज इमरान खान साहब ऐसा क्या कहने वाले थे जिसके बायस ये वाले मामलात हुए हैं और इन मामलात की रीजन क्या बनी है। वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिएगा, इसलिए गुजारिश है। और साथ साथ व्हाट्सएप चैनल का लिंक जो है वो जरूर आप जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया होता है, और बेल आइकन जरूर हिट करना है। टॉप स्टोरी ऑफ द डे, आज शिबली फराज साहब, उमर अयूब साहब, अहमद भिच्चर साहब, असद कैसर साहब, साहिबजादा हामिद रजा साहब, इन सब को अडियाला जेल के बाहर से हिरासत में लिया गया है। ये सब के सब इमरान खान साहब यानी कैदी नंबर 804 यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान से मुलाकात के लिए गए हुए थे। आज शेड्यूल्ड मीटिंग हर मंगल को मुलाकात हुआ करती है। लेकिन ऐसा क्या हुआ, $1 मिलियन सवाल जो सब पूछ रहे हैं, ऐसा क्या हुआ कि आज सब मुलाकातियों को, रहनुमाओं को, जो मरकजी कायदीन थे उनको हिरासत में ले लिया गया? इससे पहले तो ऐसा कभी नहीं हुआ। पहले भी लोग मिलने जाया करते थे, पहले भी लोग सलाम दुआ करते थे, पहले भी शेड्यूल्ड मीटिंग्स के ऊपर मुलाकात नहीं हुआ करती थी, पहले भी झमघट्टा अडियाला जेल के बाहर लगा करता था। लेकिन ऐसा नहीं था कि 144 के खिलाफ वर्जी का मुद्दा डालकर पंजाब पुलिस उनको हिरासत में ले लिया करती। आज हुआ है। असल में हुआ यह है कि आज 2 अदद हेयरिंग्स थी। एक हेयरिंग थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब समाअत कर रहे थे, जिसे मुलतवी किया गया 20 नवंबर तक। दूसरा फैसला शाहरुख अंजुमन ने ट्रायल कोर्ट के अंदर जज साहब ने देना था और उसकी भी तारीख मुलतवी कर दी गई और वो 14 नवंबर को अब सुनाया जाएगा। आज इमरान खान साहब से ये सब लोग इसलिए मिलने जा रहे थे ताकि खान साहब लाहेमल दें कि आगे क्या करना है। जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, जो मेरी इनसाइडर है, उसके मुताबिक इमरान खान साहब आज हतमी कॉल की तारीख का ऐलान कर सकते थे कि कब लोगों को निकलना है लॉन्ग मार्च के लिए या धरने के लिए। आज डिसाइसिव मोमेंट हो सकता था, इसलिए जो सरकार है वो खलबली का शिकार हुई, टेंशन का शिकार हुई, और उन्होंने बजाय इसके कि मुलाकात की इजाजत देते या वहां से लोगों को वापस भेज दिया जाता, इन तमाम आने वालों को हिरासत में ले लिया। वो मुमकिन कॉल क्या हो सकती थी वो भी मैं आपको बता देता हूं। इमरान खान साहब एक्सपेक्टेडली जो है वो लॉन्ग मार्च प्लस धरने की कॉल देते हैं डी चौक की जानिब, और एक्सपेक्टेड डेट मेरी नजर में, मेरी अंडरस्टैंडिंग में, जो मेरी इनसाइडर है या मेरा इन डेप्थ एनालिसिस है, उसके मुताबिक 30 नवंबर की एक्सपेक्टेड डेट थी। यानी 30 नवंबर को वो एहतजाज की कॉल दे देते कि 30 नवंबर को पब्लिक ने निकलना है और अपने हक के लिए बात करनी है। आज वो इसका अनाउंसमेंट कर सकते थे, जितने भी लोग अंदर गए हुए थे वो बाहर आकर अनाउंसमेंट कर सकते थे, लेकिन उनको मुलाकात का मौका नहीं दिया गया। अब यहां पर सवाल 2-3 पैदा होते हैं। पहला सवाल यह है कि क्या हम मॉकरी ऑफ द जुडिशियल सिस्टम के ऊपर फख्र महसूस कर रहे हैं? क्या हम अपोजिशन रहनुमाओं को इस तरह हिरासत में लेकर उनके ऊपर गलत चार्ज लगाकर 5 लोगों के ऊपर, कौन सी दफा 144 होती है, ना लगाने के ऊपर तो आप पूरे का पूरा पलटन जो है स्विट्जरलैंड भेज देते हैं, उधर तो कोई पूछगछ नहीं है। ना लगाने के ऊपर आप जाती जो तैयारे हैं उनकी तज़ीन और आराइश और कारों की तज़ीन और आराइश के ऊपर करोड़ों रुपए लगा देते हैं,
اور یہاں پر جو معاملات ہیں ان کے اوپر آپ کی کان کے اوپر جوں تک نہیں رونگتی. ایسی صورتحال کے اندر 5 لوگوں کے اوپر آپ نے, اور وہ بھی بڑے امپورٹنٹ لوگ یعنی اپوزیشن لیڈرز ہیں تقریباً 3 ایوانوں کے اندر, ان 3 سمیت 5 کو آپ لوگوں نے حراست میں لیا. اطلاعات بعد میں آتی رہی کہ عالیہ حمزہ ملک ان کو بھی حراست میں لیا گیا, لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا, انہیں حراست میں نہیں لیا گیا, لیکن ان سے متعلق بھی خبر چلتی رہی کہ وہ بھی حراست ہے. تو ایسا کیا ہوا کہ آپ لوگوں کو بیٹھے بٹھائے ان کی گرفتاریاں سوجنے لگ گئیں؟ اصل میں یہ ہے کہ مان نہیں رہے یہ سب کے سب. اندر کپتان نہیں مان رہا, باہر مرکزی قیادت نہیں مان رہی, اور بہت زیادہ باہر جائے تو پبلک نہیں مان رہی. 25 کے 25 کروڑ پبلک, ان کو شٹیاں لگی ہوئی ہیں, ٹھیک ہے, ٹاٹ ہوئے ہیں سب. تو وہ کیوں ہوئے؟ اس کی وجہ یہ ہے ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم ابھی نہیں مانتے تو ہمیں 1-1.5 مہینے کے اندر ماننا پڑے گا. اگر ہم حالات اور واقعات کو کنٹرول نہیں کرتے تو آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں گے. تو کنٹرول کرنے کا جو بھونڈا طریقہ ہے, اب آپ چیک کیجئے, ان کو حراست میں لیا گیا, خبر کوئی نہیں مل رہی تھی, آپ کو ٹیلی ویژن پر خبر بنا بنا کر پیش کر رہے ہیں کہ انہوں نے جی لا اینڈ آرڈر کی خلاف ورزی کی ہے, دفعہ 144 کی خلاف ورزی کی ہے. اور آپ خود دیکھیں کہ آپ اپنی حرکتوں سے نہ صرف ان کی ایک ایسی موو جو ابھی میری نظر میں امیچور موو تھی اس وقت تک, ٹھیک ہے, جو پچھلے 2 مہینے کے اندر ہوا ہے, اس کے اندر جان ڈال دی. اتنے احمق اور بیوقوف ہیں یہ کہ انہوں نے اس کے اندر جان ڈال دی. 5 مین لیڈرشپ کے لوگوں کو حراست میں لے کر آپ نے ان کے اندر جان ڈال دی, اور آپ کو 2 منٹ کے لیے بھی محسوس نہیں ہوا کہ آپ بہت بڑا بلنڈر کر بیٹھے ہیں. یہ کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. ایک طرف ٹرمپ انتظامیہ چارج لے رہی ہے, یعنی ہینڈنگ اوور ٹیکنگ اوور چل رہی ہے, ہو سکتا ہے فیبری تک ہے وہ ان کا وہ ہو جائے, حل برداری ہو جائے. ایک طرف وہاں چینج آف پاور ہو رہا ہے, دوسری طرف خطے میں ہم معاملات ترلے کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس مسئلے مسائل ہیں, پلیز ہمارے اکاؤنٹ میں پیسے ڈپازٹ کرا دو, رول اوور نہیں ہو رہا, ہمارے خزانہ چیف نے نہیں دے تو حکومت سے ریکویسٹ کریں. ایک طرف معاملات ہمارے یہ ہیں, حالات ہمارے یہ ہیں, دوسری طرف لا اینڈ آرڈر کی سچویشن یہ ہے کہ اسلام آباد جیسے شہر کے اندر ڈکیتیاں پڑ رہی ہیں. انوائرمنٹ کا حال یہ ہے کہ اسماگ سے لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں, کیا ان کو سانس لینے میں دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور ملک کے ان حالات کے اندر ہم کر کیا رہے ہیں؟ ہم انٹرنیشنل کمیونٹی کو یہ دکھا رہے ہیں کہ ہمارے ہاں کچھ بھی سیف نہیں ہے, یعنی پبلک سیف نہیں ہے, پبلک کا جان و مال سیف نہیں ہے, میڈیا کی حالت یہ ہو گئی ہے, اور پھر اب جو اپوزیشن کے ہمارے لوگ ہیں ان کو بھی, وہ بھی ہمیں برداشت نہیں ہے. یہ دیکھیں, یہ نیکسٹ لیول ہے, یہ ہائٹ ہے, افسوس کا مقام ہے کہ آپ اس لیول تک چلے جاتے ہیں, اور آپ جا کر کیا کر رہے ہیں؟ اپنے جوڈیشل سسٹم کی موقعی کر رہے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ٹھیک ہے چیف جسٹس آف پاکستان کا سو موٹو اختیار لے لیا گیا ہے, وی انڈرسٹینڈ, ان کے جو ونگز ہیں وہ کلپ ہوئے ہیں, وی انڈرسٹینڈ, لیکن اس کے اوپر کوئی نوٹ تو آنا چاہیے, کوئی بات تو آنی چاہیے, کوئی کامنٹ تو آنا چاہیے. یہ موکری آف دا جوڈیشل سسٹم ہے, یہ بیسک سول رائٹس سے ہم بہت پیچھے جا رہے ہیں. ہیومن رائٹس سے ہم نے اپنے نظریں بالکل اپوزٹ سائڈ پہ کر لی ہیں. انٹرنیٹ کا حال ہمارے سامنے یہ ہے, ایک طرف ہم دعوے کرتے ہیں 5G دے رہے ہیں, دوسری طرف ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم نے VPN تک سسپینڈ کر دیے, فری VPN. یہ حالات ہمارے چل رہے ہیں. اس صورت میں ہم اپوزیشن رہنماؤں کو جو وائس ہیں پبلک کی, اور ہر دور کے اندر ہوتی ہیں, اس دور کے اندر جتنا بغیرتی کے ساتھ, ڈھٹائی کے ساتھ سول رائٹس کو ہم نے بلڈوز کیا ہے پچھلے 2 سال کے اندر, اور اس وقت اس کا پیرابولک پیک چل رہا ہے اس مومنٹ کے اوپر. اس ایسے دور میں ہم جی رہے ہیں, اور ایسے دور کے اندر ہمارا جو جوڈیشل سسٹم ہے وہ آنکھوں کے اوپر پٹی باندھ کے اوپر بیٹھا ہوا ہے, اور جو ہمارے لائرز ہیں وہ پلاٹ مافیا, وہ اپنے معاملات سیدھے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. ادھر سے ہمارا میڈیا ہے وہ بھی سچ بولنے کو ترجیح نہیں دیتا ہے. تو ایسے حالات کے اندر بندہ کرے تو کیا کرے؟ تو جس وقت تک آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تب تک یہ لوگ ریلیز نہیں ہوئے, لیکن مجھے اتنی انڈرسٹینڈنگ ضرور ہے کہ یہ بہت جلد ریلیز ہو جائیں گے یا چھوڑ دیے جائیں گے. یہ ایک کاسمیٹک میسج ہے کہ اب دوبارہ ادھر کا رخ نہ کرنا اگلے چند دنوں تک, اس سے پہلے کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ آ جائے, اور پھر باقی ان دونوں کیسز کے اندر ہو سکتا ہے بریت, اور پھر درخواست ضمانت کے اوپر فیصلہ آ جائے. اس وقت تک میرے خیال میں لنگر آن کرنے کا معاملہ ہے. آج ابھی علی امین گنڈاپور صاحب نے بات کی ہے, انہوں نے ان تمام گرفتاریوں کی نہ صرف مذمت کی ہے بلکہ ساتھ ساتھ کہا ہے کہ 30 نومبر سے پہلے یعنی نومبر کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے وہ کسی ایک دن کا اناؤنس کریں گے, اور عمران خان صاحب کی ہدایات کا وہ انتظار کر رہے ہیں. اب میری سمجھ سے باہر ہے کہ ایک طرف اسٹیٹ لیول کے اوپر ان کے بڑے اچھے تعلقات ہیں, ظاہر ہے وہ ایگزیکٹو ہیں ایک پروونس کے, اور دوسری طرف جو ہے یہ والے معاملات ہو رہے ہیں. اس میں شائبہ بھی ہوتا ہے, بہت سارے مسائل ایسے ہیں جو میں یہاں پر ڈسکس نہیں بھی کر سکتا, لیکن اتنا مجھے پتا ہے کہ آج بائی اینی مینز
عمران خان صاحب نے کوئی نہ کوئی کال دینی تھی جس کی وجہ سے ان سب کے اوپر دھڑکا لگا ہوا تھا، اور دھڑکے کی وجہ سے انہیں مسائل کا سامنا کرنا پڑا اور انہیں حراست میں لے لیا۔ اس سارے معاملے کے اوپر پورے کا پورا جو سوشل میڈیا ہے وہ بھرا پڑا ہے، سب کے سب لوگ بات کر رہے ہیں، کھل کر بات کر رہے ہیں۔ عمران ریاض خان صاحب، سمیع ابراہیم، اس کے علاوہ صابر شاکر، حامد میر صاحب کا ٹویٹر ہینڈل ہیومن رائٹس کے اوپر بہت بولتا ہے، لیکن پتہ نہیں یہ والے لوگ ہیومن نہیں ہیں یا ان کے پیرامیٹر پہ پورا نہیں اترتے۔ باقی ڈیجیٹل ایکٹیوسٹ میں ڈاکٹر شہباز گل، صنم جاوید خان، عالیہ حمزہ ملک، زرتاج گل، فلک جاوید خان، یہ طیب راجہ، سب کھل کر بول رہے ہیں۔ اس حوالے سے جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹس ہوں گی میں آپ کو دیتا رہوں گا۔ شام کا ولاگ بڑا امپورٹنٹ ہے، آپ دیکھیے گا، ہل کر رہ جائیں گے کہ بغل بچے کے ساتھ لندن کے اندر پھر کیا ہوا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔